पाकिस्तान के नए नक्शे 2020 ने हिंदुस्तानियों की रातों की नींदें हराम कर दी। गिलगित बल्तिस्तान, प्रिंसेस स्टेट ऑफ जम्मू एंड कश्मीर महाराजा की रियासत का भी हिस्सा था ही नहीं। ये मैं नहीं कर रहा, ये यूट्यूबर्स का क्लेम है। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू वॉइस ऑफ पानियोला। आज हम पाकिस्तान के नए नक्शे न्यू मैप ऑफ पाकिस्तान 2020 के बारे में बात करने जा रहे हैं। इस नक्शे में मौजूद मुख्तलिफ पहलू के ऊपर डिटेल में डिस्कस करेंगे और मैं ये भी उम्मीद करूंगा कि आप भी कमेंट्स के जरिए अपनी राय का इजहार करना मत भूलें। इमरान खान की सरबराही में होने वाले इजलास में शाह महमूद कुरैशी ने इस नक्शे की वजाहत करते हुए इसके मुख्तलिफ पहलू के ऊपर रोशनी डाली। उन्होंने ये बताया कि कैसे ये नक्शा न्यू मैप पाकिस्तान 2020 मसला कश्मीर के ऊपर पाकिस्तान के स्टांस को मजबूत करने में मददगार साबित होने जा रहा है। ये भी बताया कि किस तरह ये नक्शा मसला कश्मीर को दुनिया में उभार कर पेश करने में हमारी मदद करेगा। ये तमाम तबसरे और तजज़िये सुनने के बाद मेरे माइंड में इस नक्शे के हवाले से कुछ क्वेश्चन और कुछ ऑब्जेक्शंस हैं जो मैं आज आपके सामने पेश करने जा रहा हूँ। आप भी अपनी राय का इजहार करना मत भूलिए। आज हम एक तनकीदी जायज़ा लेंगे, मगर तनकीद का हरगिज़ मतलब ये नहीं है कि नक्शा टोटली गलत है। मे बी कहीं ना कहीं पाकिस्तान की लॉन्ग टर्म फ्यूचर प्लानिंग जो कश्मीर के हवाले से उसमें नक्शा पाकिस्तान के लिए एक बुनियादी किरदार अदा करे। गॉड ब्लेस पाकिस्तान। तो आइए हम बाकायदा से अब इन ऑब्जेक्शंस की शुरुआत करते हैं। पॉइंट नंबर 1, बकौल इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी, ये नक्शा न्यू मैप ऑफ पाकिस्तान 2020 पाकिस्तानी अवाम की उमंगों की तर्जमानी करता है। किसका नक्शा? न्यू मैप ऑफ पाकिस्तान, जिसमें कश्मीर को पाकिस्तान का हिस्सा दिखाया गया है। अब यहाँ मेरा ऑब्जेक्शन ये है कि इस नक्शे में पाक कश्मीरी और कश्मीरियों की उमंगें कहाँ खड़ी हैं? क्या कश्मीरियों की उमंगें, कश्मीरियों की राय कश्मीर से रिलेटेड किसी भी डिसीजन में कोई वैल्यू रखती हैं या नहीं? क्या ऐसा नहीं था कि एक मारूफ रास्ते के ज़रिए, एक मारूफ मेथड के ज़रिए, इंटरनेशनली रिकॉग्नाइज्ड मेथड्स के ज़रिए कश्मीर के अंदर पाकिस्तान अपने ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर में रेफरेंडम करवा के अक्सरियत की राय जान ले, तो ये चीज़ पाकिस्तान के लिए भी साबितमंद हो सकती है और इससे ये होता है कि कश्मीरियों की उमंगों का भी आपको सही तरह पता लग जाता। मगर ऐसा नहीं हुआ। अगर ऐसा हो जाता है तो पाकिस्तान कश्मीर के इशू में एक अखलाकी जवाज़ रखता है, एक अपर हैंड उसे मिल जाता है हिंदुस्तान के मुकाबले में। दुनिया को बता सकता है कि देखें, हमारे ज़ेर निगरानी जो कश्मीर है, हमने एक इंटरनेशनल रिकॉग्नाइज्ड मेथड के ज़रिए वहाँ से लोगों की राय ली है और उनसे ये जाना है क्योंकि वो अपने मुस्तकबिल का क्या फ़ैसला करना चाहते हैं। आया वो हिंदुस्तान का हिस्सा बनना चाहते हैं, पाकिस्तान का हिस्सा बनना चाहते हैं, या खुद मुख्तार रियासत बनना चाहते हैं। मगर ऐसा नहीं किया गया। आई डोंट नो व्हाई पाकिस्तान इज सो अफ्रेड ऑफ रेफरेंडम इन दिस पार्ट ऑफ कश्मीर। सो पॉइंट नंबर 2, पाकिस्तान के डिफरेंट न्यूज़ चैनल्स और सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स के मुताबिक ये नक्शा एक अलामती एहतिजाज है और यह अलामती एहतिजाज मसला कश्मीर को दुनिया में उभार कर पेश करने में हमारी मदद करेगा। इस तरह ये भी कहा जा रहा है कि कश्मीर के अंदर मोदी जो जीनोसाइड कर रहा है, पॉपुलेशन रेशो को बदलने की कोशिश कर रहा है, वहाँ मुसलमानों की नस्ल कुशी करके हिंदुओं को लाके बसाया जा रहा है, हिंदुस्तान से लोगों को लाकर बसाया जा रहा है। इससे होगा ये कि आने वाले दौर में वहाँ मुसलमान अक़लियत बन जाएंगे और जो दूसरे इलाकों के आए हुए लोग हैं वो अक़लियत में चले जाएंगे। तब हिंदुस्तान ये रेफरेंडम के ऊपर राज़ी हो जाएगा। तो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स के मुताबिक पाकिस्तान का नया नक्शा न्यू मैप पाकिस्तान 2020 इस एक्टिविटी को, इस नस्ल कशी को रोकने में एक अहम किरदार अदा कर सकता है। अब ये बात मेरी सोच और समझ से बिल्कुल बाहर है। किस तरह एक नक्शा जिसकी इंटरनेशनल लेवल के ऊपर कोई पहचान नहीं है, रिकॉग्नाइज नहीं है, इसकी कोई हैसियत नहीं है, वो हिंदुस्तान को ऐसी एक्टिविटी करने में या मसला कश्मीर को उभारने में हमारी मदद कर सकता है। रोज़ LOC के ऊपर फायर एक्सचेंज होता है जिसमें इस तरफ भी कश्मीरी मारे जाते हैं, उस तरफ भी कश्मीरी मारे जाते हैं। उससे जब इतनी शेलिंग के बावजूद अगर ये मसला कश्मीर उजागर नहीं हो पा रहा दुनिया के ऊपर, दुनिया इसको सीरियस तब भी नहीं ले रही है, तो एक कागज़ के टुकड़े के ऊपर एक नक्शा कैसे मसला कश्मीर को उभारने में हमारी मदद करेगा, ये बात मेरी समझ से बिल्कुल बाहर है। फिर इसी तरह ये नक्शा
ہندوستان کے راستے میں کون سی رکاوٹ کھڑی کر دے گا جس سے وہ جینوسائیڈ کو روک لیں گے اور کشمیر کی کسی پرامن یا پیسفل میتھڈ کے ذریعے ایشو کو فگر آؤٹ کرنے کی جانب رواں دواں ہو جائیں گے۔ یہ نقشہ کہیں محض کشمیر ایشو کو مزید پولیٹیسائز تو نہیں کر رہا، کیونکہ بیرونی دنیا میں کشمیر ایشو اجاگر نہیں ہو پا رہا، یا کشمیر کی ایشو کو لوگ یا دوسرے ممالک اہمیت اس لیے نہیں دے رہے کیونکہ اس کو یہ کوئی الگ ریاست کا ایشو نہیں دیکھتے ہیں، وہ اس کو ہندوستان اور پاکستان دو نیوکلیئر اسٹیٹس کے مابین ایک محض ایک کھینچاؤ کا ذریعہ دیکھتے ہیں۔ ایک زمین کا ٹکڑا ہے جس کے اوپر ہندوستان اسے اپنی طرف کھینچ رہا ہے، پاکستان اسے اپنی طرف کھینچ رہا ہے، یہاں نہ کوئی انسانی حقوق کی لڑائی ہے، یہاں نہ کوئی الگ ریاست کا ایشو ہے۔ تو کہیں نہ کہیں اس طرح کی ایکٹیویٹی جب ہندوستان اور پاکستان کریں گے، ہندوستان اسے اپنے نقشے میں ظاہر کرے گا یا پھر پاکستان اسے اپنے نقشے میں ظاہر کرے گا، تو کشمیر ایشو مزید پولیٹیسائز ہوتا رہے گا۔ پاکستان کو یہ چاہیے کہ وہ آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان کے علاقوں کو ملا کر ایک ریاست اور پھر اس کی آزاد حکومت بنائیں، اور پھر سب سے پہلے پھر اس کی ایک ایمبیسی اسلام آباد میں قائم کی جائے۔ اس کے بعد اس کشمیر اور اس کی کشمیر کی لیڈرشپ کو خود مسئلہ کشمیر کو بیرون دنیا میں پروجیکٹ کرنے کی اجازت دی جائے۔ جب کشمیر کے لیڈرز خود اپنے ایک ایشو کو بیرون دنیا میں پروجیکٹ کریں گے تو یہ دو نیوکلیئر سٹیٹس کے مابین ایک زمینی مسئلہ نہیں لائے گا، بلکہ یہ ایک ریاستی ایشو، بلکہ ایک الگ ریاست کا ایشو بن کر دنیا کے سامنے اجاگر ہوگا، پھر جا کے اس کو مزید اہمیت دی جا سکتی ہے۔ پوائنٹ نمبر 3، قریشی صاحب نے نقشے کی مزید وضاحت کرتے ہوئے کہا کہ یہ نقشہ دنیا کو واضح کرتا ہے کہ کشمیر ایک متنازع علاقہ ہے اور اس کا حل اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق ہونا چاہیے۔ ہمارا موقف یہ ہے کہ یہ پورا علاقہ جو ہے یہ متنازع ہے، حل طلب ہے، اور انشاءاللہ یہ اس کا حل کشمیری اور پاکستانی لوگوں کی عین امنگوں کے مطابق، سلامتی کونسل کی قراردادوں کے مطابق اس کا حل نکلے گا، جس کا وعدہ ہندوستان کر چکا ہے۔ اور اس نقشے میں یہ آپ دیکھ رہے ہیں، اس کو یہاں درج کر دیا گیا ہے کہ اقوام متحدہ کی نگرانی میں ایک رائے شماری ہوگی جو فیصلہ کرے گی کہ کشمیر کا مستقبل کیا ہونا۔ اب اگر یہ متنازع علاقہ ہے، آپ اس کو متنازع مانتے ہیں، تو آپ اس کو اپنے حصے میں، اپنے ریاست میں، اپنے ملک میں کیسے اپنے ملک کا حصہ بنا کر ظاہر کر سکتے ہیں؟ ہاں، ایک طرف آپ مانتے ہیں متنازع ہے، دوسری طرف آپ اسے اپنا حصہ کلیم کر رہے ہیں، تو کہیں نہ کہیں ان دونوں باتوں میں تضاد ہے۔ آپ اس کو اپنا حصہ دکھا کر کہیں نہ کہیں اقوام متحدہ کی قراردادوں کے خلاف جا رہے ہیں، کیونکہ اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق کشمیر کا فیصلہ ریفرنڈم کے ذریعے ہونا ہے، نہ کہ بند کمروں میں بیٹھ کر چند لوگ اپنی پسند ناپسند کے مطابق نئے نقشہ جات ایشو کر کے کشمیر کو اپنا حصہ بنانے کے اوپر کشمیر کو اپنا حصہ دکھانا شروع کر دیں۔ اینڈ لاسٹ بٹ ناٹ لیسٹ، اپنے ماضی کے نقشوں میں اگر آپ ماضی کے نقشوں کو اس نئے نقشے سے کمپیئر کریں تو یہاں آپ کو ایک تبدیلی نظر آئے گی۔ لائن آف کنٹرول LOC، وہ لائن جو مقبوضہ کشمیر اور پاکستان کے زیر انتظام کشمیر کو الگ الگ کرتی ہے، یہ لائن آف کنٹرول پہلے سیاچن گلیشیئر کے قریب پوائنٹ NJ984 پہ جا کے ختم ہو جاتی تھی، مگر اب یہ لائن گلیشیئر سے گزرتی ہوئی چین کی سرحد سے جا کے ٹکراتی ہے۔ شاہ محمود قریشی نے اس نقشے کی وضاحت کرتے ہوئے، اس لائن آف کنٹرول کی وضاحت کرتے ہوئے یہ کہا کہ یہ ہندوستان کے لیے کھلا پیغام ہے، ہندوستان کے لیے پیغام ہے کہ سیاچن کل بھی ہمارا تھا، سیاچن آج بھی ہمارا ہے۔ اس نقشے میں اس کو باقاعدہ جو آپ کا چین کا جو آپ کی سرحد ہے اس کے ساتھ ملا دیا گیا ہے، اور اس سے واضح کر دیا گیا ہے کہ سیاچن کل بھی ہمارا تھا، آج بھی ہمارا ہے، اور جو ہندوستان کا موقف اور جو انہوں نے وہاں انلیگل آکوپیشن کی ہوئی ہے اس کو ہم چیلنج کر رہے ہیں اور اپنا رائٹ جو ہے اس علاقے پر کلیم کر رہے ہیں۔ تو یہاں ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ آپ سیاچن کو کلیم کر رہے ہیں یا آپ انٹائر جموں اینڈ کشمیر کو کلیم کر رہے ہیں؟
اگر تو آپ انٹائر جموں اینڈ کشمیر کو کلیم کر رہے ہیں تو پھر آپ کو لائن آف کنٹرول کے اوپر زور دینے کی یا اس میں تبدیلی کرنے کی کوئی ضرورت ہی نہیں تھی، بیکاز اٹ کاؤنٹس نتھنگ ٹو یو۔ اور اگر آپ انٹائر جموں اینڈ کشمیر کو کلیم نہیں کر رہے، اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ ہندوستان کو یہ بتا رہے ہیں کہ بیٹا لائن آف کنٹرول کی بائیں جانب جو علاقے ہیں، سیاچن گلیشیئر ہو گیا، گلگت بلتستان ہو گیا، آزاد کشمیر ہو گیا، ان کے اوپر ہمارا کلیم ہے، اور جو دائیں جانب مقبوضہ کشمیر ہے اس سے ہمارا کوئی لین دین نہیں ہے۔ اگر ایسی ایکٹیویٹی، اگر ایسا کوئی ارادہ ہے تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ کی یہ کاوش کشمیر کو مزید تقسیم کی جانب لے جا رہا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ لائن کشمیر کی تقسیم کے حوالے کشمیر کی تقسیم کی جانب ایک اشارہ۔ اس سے پہلے جنرل مشرف صاحب نے لائن آف کنٹرول کے اوپر باڑ لگوا کر کشمیر کی تقسیم کے تابوت کے اندر پہلی کیل تو لگائی دی تھی، اور اگر آپ ایسا کریں گے تو آپ اس تقسیم کو، اس لائن آف کنٹرول کو مزید مضبوط کرنے کی جانب ایک اور قدم بڑھا رہے ہیں۔ یہ تھا آج کا تجزیہ۔ اگر آپ کو اچھا لگے تو ضرور کومنٹس کیجیے، اور اگر آپ کو کچھ آبجیکشنز ہوں پھر بھی ضرور کومنٹس کر کے آگاہ